कहा कि यहूदियों के खिलाफ आपके ये मुतस्सिबाना रिमार्क्स हैं। अब भारत, कुछ और मीडिया और ये एंकर ट्वीट भी कर रही है कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने एंटी सेमिटिक स्टेटमेंट दिया है, यानी यहूदियों के खिलाफ नफरत अंगेज स्टेटमेंट दिया है। गो के वो बार बार कुरैशी साहब को एम्बेसडर कही जा रही थी, लेकिन कुरैशी साहब ने उसको बताया कि मैं फॉरेन मिनिस्टर हूँ। फिर उस खातून ने ये किया कि उसने चाइना पे सवाल दाग दिया, और जब चाइना पे सवाल उन्होंने किया, फिर भी जितने रिपोर्टर हैं, मीडिया के लोग हैं, उनको पता है कि पाकिस्तान जो है वो चाइना के खिलाफ बात नहीं करता। पाकिस्तान चाइना के जो इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी है उसको हाईलाइट नहीं करता। शाह महमूद कुरैशी साहब को इस चीज का भी पता है कि इस मामले के सारे मामले के अंदर अरब रियासतें उनकी सपोर्ट नहीं कर रही। हेलो दोस्तों, आज फिर से एक बार पाकिस्तान को इंटरनेशनल फोरम पर शर्मसार होना पड़ा। पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने विदेशी मीडिया में ऐसे बयानबाजी की है कि सब लोग उनकी आलोचना कर रहे हैं। आइए देखते हैं उनके बारे में पाकिस्तानी पत्रकार क्या कह रहे हैं। इंटरव्यू में जो एंकर है उसका नाम है बियाना गोल्डरेगा, और इसने इंटरव्यू किया, CNN की खातून एंकर है, और उसने शाह महमूद कुरैशी साहब के इंटरव्यू में से कुछ नेगेटिविटी निकालने की कोशिश की है, क्योंकि पाकिस्तान की तकरीर बहुत सख्त थी और ये फिर यहूदी मीडिया जो है वो ये बर्दाश्त तो कर नहीं सकता। अब शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा क्या, जरा पहले आप वो देख लें कि मीडिया इस तासुर को दूर करने के लिए कश्मीर समेत दीगर मामलात को मुतवाज़न कवरेज दे कि मीडिया सबके लिए एक जैसा है। यानी एक्चुअली जो उनका पॉइंट था, जंगबंदी के ऐलान से कई घंटे कबल किए गए इंटरव्यू के आगाज में शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मुझे यकीन है कि हवा बदल रही है, मुझे यकीन है कि राय आमा का दबाव बढ़ रहा है। ये बात हम भी पहले कर रहे थे, और अब सीज फायर नागुज़ीर हो चुका है, जंगबंदी हो जाएगी। उन्होंने अपनी बात जारी रखते हुए कहा कि इसराइल अपने ताल्लुकात के बावजूद मीडिया की जंग हार रहा है। शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि इसराइल अपने ताल्लुकात के बावजूद मीडिया की जंग हार रहा है। एंकर जो है लेडी, उसने ये पूछा कि इसराइल के मीडिया से ताल्लुकात के बारे में आपकी क्या मुराद है। इस पे शाह महमूद कुरैशी साहब ने हंसते हुए जवाब दिया कि डीप पॉकेट्स। तो उस पे एंकर ने दोबारा पूछा कि इसका क्या मतलब है। तो उन्होंने कहा कि इनकी मुराद है कि वो बहुत असर रसूख वाले लोग हैं, वही मीडिया को कंट्रोल करते हैं। जिस पर एंकर का कहना था, उसने जो बाद में रिमार्क्स दिए, उसने कहा कि यहूदियों के खिलाफ आपके ये मुतस्सिबाना रिमार्क्स हैं। ये एंकर ने क्लेम किया वहीं पे। खातून एंकर जो है उसने इनको कहा एंटी सेमिटिक आपके रिमार्क्स हैं। एंटी सेमिटिक जो है ये एक इस्तिलाह है या एक लफ्ज़ है ऐसा जिसको इस्तेमाल किया जाता है मगरबी ममालिक में, और इस लफ्ज़ को उस वक्त बोला जाता है जब कोई ये कहना चाह रहा हो कि यहूदियों के खिलाफ बुग़्ज़ या नफ़रत की वजह से आप कोई स्टेटमेंट दे रहे हैं, तो इसको एंटी सेमिटिक कहा जाता है। तो एंकर ने यह क्लेम किया कि आप यहूदियों के खिलाफ एक नफरत अंगेज बयान दे रहे हैं। तो शाह महमूद कुरैशी साहब ने वादे किया कि इनकी मुराद ये है कि इसराइल का मीडिया पर बहुत ज़्यादा असर रसूख है और इनको बहुत कवरेज मिलती है। ताहम अब सिटीजन सहाफ़ियों ने इसको मुतवाज़न किया है, और गज़ा में तबाही की वीडियोस, तस्वीर और मुनाज़र देखकर दुनिया की आंखें खुल गई हैं। लंदन, मैड्रिड, शिकागो समेत दुनिया के बड़े बड़े शहरों में लोग बाहर आ गए हैं और कह रहे हैं कि ये पागलपन ख़त्म होना चाहिए। वो सीज़ फायर का मुतालबा कर रहे हैं। CNN की मेज़बान ने बार बार वो फिर कहती रही शाह महमूद कुरैशी साहब को कि इसराइल मुखालिफ मुजाहरों से एंटी सेमिटिक तासुरात को भी फ़रोग मिल रहा है। क्या वो इस बात की मजम्मत करेंगे? शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा कि आप देखें दुनिया में मीडिया की इसराइल के बारे में जो कवरेज के हवाले से तासुर क्या बन रहा है, आप उसे नज़रअंदाज नहीं कर सकते। एंकर ने बार बार ये तासुर देने की कोशिश की कि शायद शाह महमूद कुरैशी यहूदियों के खिलाफ बात कर रहे हैं, लेकिन कुछ भी कहे, बात ठीक है। पूरी दुनिया का मीडिया उनका गुलाम बना है, वो बहुत ताकतवर हैं, वो अपनी ताकत से मीडिया को कंट्रोल करते हैं। यानी दो ऐसी फोर्सेस लड़ रही हैं, जो एक बेचारा बड़ी मुश्किल से रॉकेट मारता है, दूसरी तरफ से 100 के करीब बम आते हैं, निहत्ते बच्चे मारे जाते हैं। एक तरफ नुकसान ही कोई नहीं है, दूसरी तरफ सैकड़ों लोग मर गए हैं। तो बैनुल-अक़वामी मीडिया कहता है जंग हो रही है। ये कौन सी जंग है भाई? 10 बंदे मिलकर एक को मार रहे हैं, ये कौन सी लड़ाई है? उसको मार पड़ रही है भाई, ये लड़ाई नहीं है। वो तो उसकी हिम्मत है कि वो खड़ा हुआ बेचारा। तो दुनिया के मीडिया ने इसराइल के लिए काम किया है। शाह महमूद कुरैशी साहब का स्टेटमेंट ठीक है। अब भारत, कुछ और मीडिया और ये एंकर ट्वीट भी कर रही है कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने एंटी सेमिटिक स्टेटमेंट दिया है, यानी यहूदियों के खिलाफ नफरत अंगेज स्टेटमेंट दिया है। यही बयान जो है वो दिया गया थोड़े दिन पहले तैयब उर्दगान के बारे में भी अमेरिका ने मजम्मत भी की। मेरा नहीं ख्याल कि शाह महमूद कुरैशी साहब को ये स्टेटमेंट वापस लेना चाहिए, कभी भी नहीं। इसके ऊपर डट जाएं, हम सारे आपके साथ होंगे। हमारा ताल्लुक किसी भी जमात से हो, किसी भी फिरके से हो, कुछ भी हो। आपने पहली दफ़ा इसराइलियों के खिलाफ, यहूदियों के खिलाफ तगड़ा स्टेटमेंट दिया है, और CNN को और यूरोपीय मीडिया को बड़ी आग लगी है। खड़े हो जाएं इसके ऊपर, तगड़े होकर खड़े हो जाएं इसके ऊपर।
آج پاکستان میں بہت زیادہ شور مچا ہوا ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ شاہ محمود قریشی کے جو انہوں نے CNN کو انٹرویو دیا ہے اس کو بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں, اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب قریشی صاحب جو ہیں انہوں نے ٹھیک طریقے سے ڈیفینڈ نہیں کیا. سو دو گروپس ہیں اس حوالے سے. بیسیکلی شاہ محمود قریشی صاحب نے جو فلسطین کا کیس وہاں رکھنا تھا, اس کو کیس کو رکھنا بڑا آسان تھا, اور وہ یہ تھا کہ آپ نے اس کو انسانی حقوق کے پیرائے میں ڈسکس کرنا تھا اور انٹرنیشنل لا کے پیرائے میں ڈسکس کرنا تھا. شاہ محمود قریشی کو یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس کی بات کرنی چاہیے تھی, بین الاقوامی قوانین کی بات کرنی چاہیے تھی, اور وہ رولز بیسڈ انٹرنیشنل آرڈر جس کو مغرب امریکہ جو ہے جس کو پرپوز کرتا اور کہتا رہتا ہے کہ جناب یہ ہر جگہ امپلیمنٹ ہونا چاہیے, بات کرنی تھی اس کی. ہوا یوں کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اسرائیل کے اوپر کیا ٹونٹ, اور وہ ٹونٹ کیا جناب کہ یہ اسرائیل جو ہے اس کا میڈیا پہ بڑا کنٹرول ہے. اب وہ جو خاتون تھی اس کو پہلے ہی بریفنگ, ظاہری بات ہے ان کے ایڈیٹوریل بورڈ نے دی ہوئی تھی کہ پاکستان کا فورن منسٹر گو کہ وہ بار بار قریشی صاحب کو امبیسڈر کہی جا رہی تھی, لیکن قریشی صاحب نے اس کو بتایا کہ میں فورن منسٹر ہوں. اب دیکھنا یہ تھا کہ قریشی صاحب نے اس کو کہا جی کہ ڈیپ پاکٹس, اور جس انداز سے انہوں نے کہا وہ کوئی اتنا انکریجنگ نہیں تھا. مطلب ایک شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ تھوڑے آرٹیفیشل سٹائل ہے ان کا. بہت سارے لوگ ان کو آرٹیفیشل کہتے ہیں کہ ان کا سٹائل بات کرنے کا آرٹیفیشل, اور بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ شاید شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے از اے ویری پوش گائے, اور بڑے کیونکہ وہ ایک فیوڈل بھی ہیں تو وہ بڑے طریقے سے بات کرتے ہیں. دونوں اوپینین ہیں, یہ سپلٹ ہیں. کہیں کہتے ہیں کہ شاہ محمود صاحب جو ہیں وہ آرٹیفیشل ہیں, بٹ جس طریقے سے انہوں نے اس مقدمے کو پیش کیا وہ بہت اچھے طریقے سے پیش کیا جا سکتا تھا, جو کہ وہ نہیں کر سکے اس طرح بات کو, اور بات ان کی ڈائیورٹ ہو گئی. اور سب سے پہلے تو انہوں نے ڈیپ پاکٹس کا نام لیا کہ بھائی جو انفلوئنشل لوگ ہیں, پیسے والے لوگ ہیں, وہ اس میں جو بڑی بڑی طاقتیں ہیں وہ بیسیکلی اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور انٹرنیشنل جو میڈیا ہے وہ سارے کا سارا کنٹرول ہے اور انفلوئنشل لوگ ہیں. اب ہوا یہ کہ وہ ساری بات آپ CNN پہ بیٹھے ہیں, وہ پہلے ہی اسرائیل کی سپورٹ کرتے ہیں, اور وہ تو ڈنکے کی چوٹ پہ کرتے ہیں. آپ اگر جو بائیڈن صاحب کا بیان دیکھیں وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم اسرائیل کو اسلحہ دیتے رہیں گے اور فلسطین کو ہم انسانی جو امداد ہے وہ دیتے رہیں گے. سو کلیئرٹی وہ تو بڑی کلیئر ہے. سو آپ نے جو جس چیز کو وہاں پہ بات کرنی تھی وہ بات کا پیرایا اور ہونا چاہیے تھا. اب اس خاتون نے اس ساری سچویشن کو ٹویسٹ کیا اور کہا جی آپ تو اینٹی سیمیٹزم ہے, سیمیٹک بیان دے رہے ہیں اور اینٹی سیمیٹزم کو پروموٹ کر رہے ہیں. اب اینٹی سیمیٹزم یہ ہے کہ یہ جو پریجوڈس اور جو ہیٹڈ ہے, جو ایک نفرت یا خاص قسم کا جو غلط جھکاؤ جو ہے وہ مغرب تو نہیں برداشت کرتا اس کو, جو جیوز کے بارے میں ہے. اچھا قریشی صاحب نے اسرائیل کا نام بھی نہیں لیا, انہوں نے جیوز کا نام بھی نہیں لیا, لیکن اس خاتون صحافی نے اس کو اس طرح پورٹری کیا کہ جیسے قریشی صاحب جو ہیں وہ اینٹی سیمیٹک ہو کے بات کر رہے ہیں, جو کہ وہ کہتے رہے کہ میں نہیں ہوں, وہ تو یہ کہتے رہے کہ جانوں کا نقصان اگر اسرائیل کا ہو یا فلسطین کا ہو تو وہ اسٹینڈ ود دیٹ. زیادہ اچھا یہ ہوتا کہ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں اس کو اس طرح بات کرتے کہ خاتون جو ہے وہ اس کو خود سوال اس کے لیے مشکل پیدا ہو جاتی. آپ کے پاس جب CNN کا پلیٹ فارم ملا ہوا ہے, گو کہ انٹرنیشنل میڈیا کو اس طرح کے پلیٹ فارمز دینے پڑتے ہیں, بھلے وہ آپ کے حق میں ہوں یا خلاف ہوں, تاکہ یہ ان سے ریٹنگ ملتی ہے, اور انہوں نے موقف تمام لوگوں کا دینا ہے. 10-11 منٹ کا انٹرویو تھا, اور جو قریشی صاحب ہیں وہاں پہ بجائے اس کے کہ اس کو انٹرنیشنل لا کے پیرامیٹر میں لے کے جاتے, قریشی صاحب نے جو ٹونٹ کیا اس ٹونٹ کو خاتون جو ہے وہ ایک سمجھی کہ یہ شاید اینٹی جوئش بیان ہے جو کہ پاکستان کا پرائم منسٹر فارن منسٹر دے رہا ہے, اور پاکستان کیونکہ اسرائیل کو ریکگنائز بھی نہیں کرتا, تو یہ ایک نئی جو ہے وہ جہد شروع ہو گئی. پھر اس خاتون نے یہ کیا کہ اس نے چائنا پہ سوال داغ دیا, اور جب چائنا پہ سوال انہوں نے کیا تو وہاں پہ ظاہر بات ہے قریشی صاحب ڈیفینسو ہیں, اور وہ کہا جی کہ ہم بات کرتے ہیں, ہم ڈسکشن کرتے ہیں. حالانکہ وہ ٹاپک تو کچھ اور تھا, لیکن کیونکہ مغربی جتنے رپورٹر ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, ان کو پتا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چائنا کے خلاف بات نہیں کرتا, پاکستان چائنا کے جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں اس کو ہائی لائٹ نہیں کرتا. تو پھر ظاہری بات ہے کہ جب آپ ایک کاز کو لے کے چلتے ہیں اور دوسرے کاز کو نہ اس طرح سپورٹ کریں یا اس کی اس طرح نہ آواز بلند کریں, پھر دنیا سوال تو کرتی ہے, بات تو پھر ہونی پڑتی ہے. لیکن کیونکہ ہمارے تعلقات ہیں تو انہوں نے کہا جی کہ ہم جو ہے وہ ڈائیلاگ کریں گے, ڈسکشن کرتے ہیں, ہم اپنی میٹنگز میں اس طرح کی باتیں ان کے ساتھ کر لیتے ہیں. اور یہ بات جو ہے وہ قریشی صاحب نے کرنی تھی. اب پاکستان میں جو ان کی پارٹی PTI ہے اور کچھ لوگ جو ہیں
یہ ایک بہت اچھا انداز تھا. ہیرو سمجھ رہے ہیں. اس طرح کے فورمز کے اوپر ہمیشہ جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو بڑا نپا تلا اور بڑا میئرڈ سٹیٹمنٹ دینی چاہیے, اور وہ سٹیٹمنٹ پوری دنیا کوٹ کرتی ہے, انٹرنیشنل میڈیا کوٹ کرتا ہے. تو یہ کس طرح کا انوائرمنٹ ہوتا ہے جس کو آپ نے ہمیشہ آپ کو نہیں مل رہا ہوتا. سو جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر ہم جو بین الاقوامی جو فریم ورک ہے اس کے اندر رہ کے بات کرنے کی ضرورت تھی. اور جس طرح کہ اب شاہ محمود قریشی صاحب کو اس چیز کا بھی پتا ہے کہ اس معاملے کے سارے معاملے کے اندر عرب ریاستیں ان کی سپورٹ نہیں کر رہی. ابھی قریشی صاحب جو ہے وہ ٹرکی کے فارن منسٹر کو لے کے تو پہنچ گئے, ساتھ تونیزیا کے فارن منسٹر تھے, فلسطین کے فارن منسٹر تھے, اور وہ پہنچ گئے نیو یارک. اب عرب سارے خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. گو کہ جو شاہ محمود قریشی صاحب نے سعودی جو امبیسڈر یو این میں ان کو بلایا تھا اپنے عشائیے میں جو انہوں نے پاکستان کی وہاں پہ دیا, لیکن عرب ممالک تو بالکل خوش نہیں ہے. ان کو تو ایک آنکھ نہیں باتا کہ بھئی فلسطین کا مسئلہ تو پہلے عرب مسئلہ ہے, پھر اسلامک مسئلہ, اور پاکستان اور ترکی جو کہ دونوں نہ تو عرب ہیں, تو وہ ہمارے مسئلے کو کیوں لیڈ کر رہے ہیں. اب اس میں جو ہے وہ خاموش ہے, یو اے بھی خاموش ہے, جی سی سی خاموش ہے, سعودی عرب خاموش ہے, عرب لیگ خاموش ہے, اور اب ایک نیا ڈسکنیکٹ ہے. اب اس ڈسکنیکٹ کو دیکھا جائے تو وہ ریسنٹلی ہمارے سعودی عرب سے تعلقات نارملائز ہوئے تھے. جب وہ تعلقات نارملائز ہوئے